शेखुपुरा एक्सियन सिटी सब डिवीजन राशिद सोमरू की खुसूसी हिदायत पर सर्विलेंस टीम का रज़ाक विर्क और उनकी टीम के हमरा अम्मू की बर्दे और दूसरे मुलिका गाँव में बिजली चोरों के खिलाफ ग्रैंड ऑपरेशन में गांव अमूकी में बाअसर जिम्मेदार ने वारिस शाह सब डिवीजन वालों की मिली भगत से अपने ज़राई रकबे को सैराब करने के लिए गैर कानूनी ट्यूबवेल मोटरें लगाई हुई थीं। सर्विलियंस टीम के मौका पर पहुंचने के बाद मकामी जिम्मेदारों ने वापडा अहलकारों को धमकियां देना शुरू कर दी। बादिज़ा वापडा टीम ने कनेक्शन मुनक़ता करने के बाद रिपोर्ट एक्सियन सिटी को भेज दी। एसई लेस्को शेखुपुरा ऑफिस आए हुए गांव के लोगों का कहना था कि हुकूमत को चाहिए कि इन बिजली चोर अनासिर के खिलाफ फौरी कार्रवाई की जाए। मकामी लोगों ने पहले ही उनके खिलाफ बिजली चोरी की दरख्वास्तें दे रखी हैं, जिन पर अभी तक कोई एक्शन नहीं हुआ। मकामी जिम्मेदारों और वापडा अहलकारों ने राबता करने पर इन इल्ज़ामात को झूठ और मनगढ़ंत करार दिया। इमरान खान साहब का विज़न है कि मुल्क में अब करप्शन और ये जो नजायज़ है, जो लोग लूट मार करते हैं, वो अब नहीं चलेगी। हम इंशाअल्लाह ताला इमरान खान के विज़न की तकमील करेंगे। जहाँ हम देखेंगे कोई इस तरह की गड़बड़, हम ज़रूर इंशाअल्लाह ताला अच्छे शहरी होंदे नाते, मुहब्बे वतन होंदे नाते ज़रूर इंशाअल्लाह आला हुकाम तक ये बात पहुँचाने की कोशिश करेंगे। हमने ये उधर एसई साहब को और एक्सिन साहब को दरख्वास्त भी दी हुई है, जिस पर अभी तक उस दरख्वास्त पर उन्होंने कोई कार्रवाई नहीं की। 29 तारीख को दरख्वास्त भी दी थी, लेकिन अभी तक उस पर भी कोई कार्रवाई नहीं हुई। तो हमारी रिक्वेस्ट है आला हुकाम से कि फौरी तौर पर नोटिस लें और ये जो गैर कानूनी धंधा है इसको बंद किया जाए। डेप्यूटी कमिश्नर शेखुपुरा मोहम्मद असगर जोया की ज़ेर सिदारत आज डेप्यूटी कमिश्नर ऑफिस में ज़िलाई अमन कमेटी का इजलास मुनक्किद हुआ। इजलास में तमाम मकातिबे फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाले उलमा और मशाइख ने शिरकत की। एसपी हेडक्वार्टर आसिफ अमीन, एडिशनल डेप्यूटी कमिश्नर डॉक्टर एहसानुल हक, असिस्टेंट कमिश्नर कोऑर्डिनेशन सादिया जमाल और हसास इदारों के नुमाइंदों समेत तमाम मुतल्लिका हुकाम भी मौजूद थे। इजलास में मुहर्रमुल हराम के लिए किए जाने वाले इक़दामात का जायजा लिया गया। डेप्यूटी कमिश्नर मोहम्मद असगर जोया ने इजलास से खिताब करते हुए कहा कि मुहर्रमुल हराम के दौरान अवाम के जानो माल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए फुल प्रूफ सिक्योरिटी इंतजामात किए जाएंगे। डेप्यूटी कमिश्नर ने सिक्योरिटी अदारों के नुमाइंदों को हिदायत की कि मुहर्रमुल हराम के दौरान अवाम के जान और माल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए तमाम ज़रूरी इक़दामात उठाए जाएँ और मजहबी मुनाफरत फैलाने वाले अनासिर के खिलाफ कानून के मुताबिक कार्रवाई अमल में लाई जाए। डेप्यूटी कमिश्नर ने कहा कि मुहर्रमुल हराम में लाउड स्पीकर पर पाबंदी के कानून पर सख्ती से अमल दरामद करवाया जाए। मजालिस और जुलूसों की फुल प्रूफ सिक्योरिटी के इंतजामात पेशगी मुकम्मल किए जाएँ और जुलूसों के रूट पर पुलिस की वाफद नफरी मुकर्रर की जाए। डेप्यूटी कमिश्नर ने कहा कि इश्तियाल अंगेज तकारीर करने वाले अनासिर के खिलाफ कानून हरकत में आएगा। किसी को भी मजहबी दिल आज़ादी की इजाज़त नहीं दी जाएगी। डेप्यूटी कमिश्नर ने मज़ीद हिदायत की कि ज़िला भर में तमाम कानून नाफिज करने वाले अदारों के अफसरान और अहलकार बेहतरीन कोऑर्डिनेशन के ज़रिए फ़राइज़ सर अंजाम दें। पुलिस और इंतज़ामिया वज़ा करदा सिक्योरिटी प्लान पर अमल दरामद यकीनी बनाने के लिए तमाम तर वसाइल बरोकार लाएँ। डेप्यूटी कमिश्नर ने कहा कि अवाम की जानो माल की हिफाजत हमारी अवलीन तरजीहात में शामिल है और इस सिलसिले में ज़िलाई अमन कमेटी के अराकीन का किरदार नहायत अहमियत का हामिल है। डेप्यूटी कमिश्नर ने इजलास में मौजूद तमाम मकातिबे फ़िक्र के उलमा और अराकीन ज़िलाई अमन कमेटी को हिदायत की कि मुहर्रमुल हराम के दौरान अमन व आमा की फ़िज़ा को बरकरार रखने के लिए अपना अपना किरदार अदा करें। शेखुपुरा असिस्टेंट डायरेक्टर लाहौर रीजन सिविल डिफेंस चौधरी असगर अली ने सिविल डिफेंस ऑफिस शेखुपुरा की इंस्पेक्शन की। इस मौका पर चीफ वार्डन सिविल डिफेंस चौधरी मोहम्मद इलियास गुजर, सिविल डिफेंस ऑफिसर शेखुपुरा महमूद हुसैन गुल, चीफ इंस्ट्रक्टर मोहम्मद हनीफ विर्क भी मौजूद थे। इस मौका पर असिस्टेंट डायरेक्टर सिविल डिफेंस लाहौर रीजन ने सिविल डिफेंस शेखुपुरा की टीम को शाबाश दी और उनकी कारकर्दगी को सराहा। शेखुपुरा डेप्यूटी कमिश्नर शेखुपुरा असगर अली जोया के हुक्म पर असिस्टेंट कमिश्नर शेखुपुरा मोहम्मद जमील की सरबराही में MOR म्यूनसिपल कॉरपोरेशन शेखुपुरा डॉक्टर अल्लाह दित्ता चंद ने अपनी टीम के हमरा सिटी शेखुपुरा मुख्तलिफ मकामात पर इंक्रोचमेंट के खिलाफ ग्रैंड ऑपरेशन किया
اور دکانیں سیل کی اور وارننگ دی کہ اگر دکاندار انکروچمنٹ کرنے سے باز نہ آئے تو ان کے خلاف مقدمات درج کروائے جائیں گے۔ دکاندار شعیب ولد اکبر کو اہلکار کے ساتھ ہاتھا پائی کرنے پر موقع سے حوالے پولیس کروا کے مقدمہ درج کروا دیا۔ تفصیلات کے مطابق یہ آپریشن عوام کی شکایات پر کیا گیا۔ عوام نے آج میونسپل کارپوریشن کے اہلکاروں اور آفیسرز کو سراہا اور دعائیں دی۔ اس موقع پر عوام نے کہا کہ بازار سے گزرنا محال ہو کر رہ گیا تھا۔ شیخوپورہ پاکستان مسلم لیگ کاف کے ضلعی جنرل سیکرٹری حاجی علی احمد صابر نے کہا ہے کہ ملک میں سب سے بڑا مسئلہ کرپشن ہے، جس کے تدارک کے لیے ہر سطح پر اقدامات اٹھانے کی ضرورت ہے۔ کاف لیگ کی قیادت نہ صرف شفافیت پر یقین رکھتی ہے بلکہ قومی دولت کی ایک ایک پائی میرٹ پر خرچ کرنے کی دائی ہے۔ قیادت نے حکومتی حلیف ہونے کے ناطے دیگر انتظامی حکومتی امور کو مؤثر بنانے سمیت اپوزیشن کے خاتمے کی خاطر بھی حکومت کو رہنمائی فراہم کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ احتساب اداروں کو فعال کرنا حکومتی ذمہ داری ہے، جسے غلط رنگ نہ دیا جائے۔ اس کا مقصد یہ ہرگز نہیں کہ حکومت احتساب کے عمل پر اثر انداز ہو رہی ہے۔ احتساب کی کارروائیاں متعلقہ اداروں کے حکام کی ذمہ داری ہیں، ان کا انتظامی یا حکومتی امور سے کوئی تعلق نہیں۔ حکومت فقط احتساب اداروں کے انتظامی امور کو چلانے کی خاطر فنڈز اور دیگر وسائل فراہم کرنے کی ذمہ دار ہے اور انہی امور تک محدود ہے۔ انہوں نے کہا کہ بے لاگ احتساب پوری قوم کی آواز ہے، جسے دبایا نہیں جا سکتا۔ حکومت کرپشن کے ناسور کو جڑ سے اکھاڑ پھینکنے کی خاطر قانون سازی کے تحت احتساب کے عمل کو مزید تیز تر بنائے تاکہ قوم کے جذبات کی ترجمانی ممکن ہو اور پاکستان کا شمار بھی ترقی یافتہ ممالک کی صف میں ہو سکے۔ شیخوپورہ روڈ سیفٹی کے اصولوں کو اپنائیں اور ٹریفک قوانین کی پابندی کی اہمیت کے حوالے سے پریس کلب شیخوپورہ میں نیشنل ہائی ویز اینڈ موٹر وے پولیس ٹریننگ کالج اور پریس کلب شیخوپورہ کے اشتراک سے ایک روڈ سیفٹی سیمینار کا انعقاد کیا گیا۔ کمانڈنٹ موٹر وے پولیس ٹریننگ کالج ڈی آئی جی محبوب اسلم کی خصوصی ہدایت پر منعقد کیے جانے والے اس سیمینار میں الیکٹرانک اور پرنٹ میڈیا سے تعلق رکھنے والے سینئر صحافیوں اور موٹر وے پولیس افسران کے علاوہ مختلف شعبہ ہائے زندگی سے تعلق رکھنے والے افراد نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ سیمینار کی تقریب میں ڈپٹی کمانڈنٹ موٹر وے پولیس ٹریننگ تیمور خان، جنرل سیکرٹری پریس کلب شیخوپورہ رانا محمد عثمان، موٹر وے پولیس ٹریننگ کالج کے روڈ سیفٹی آفیسر محمد سلیم اور دیگر مقررین نے روڈ سیفٹی کے مختلف پہلوؤں پر جامع روشنی ڈالی۔ روڈ سیفٹی سیمینار کے شرکاء سے مخاطب ہوتے ہوئے ڈپٹی کمانڈنٹ موٹر وے پولیس ٹریننگ کالج تیمور خان نے کہا کہ حادثات ایک عالمی چیلنج ہیں، کیونکہ ہر سال لاکھوں لوگ حادثات میں اپنی جان گنوا بیٹھتے ہیں اور کسی بھی بیماری کی صورت میں ہونے والی اموات میں روڈ حادثات 8ویں نمبر پر ہے، اور اگر حادثات کی موجودہ شرح برقرار رہی تو 2030 تک یہ موت کی 5ویں بڑی وجہ بن جائے گی۔ روڈ سیفٹی سیمینار کے شرکاء کو مزید بتایا گیا کہ روڈ حادثات 5 سے لے کر 29 سال کے نوجوانوں میں موت کی سب سے بڑی وجہ ہیں۔ ڈپٹی کمانڈنٹ تیمور خان نے زور دیا کہ قیمتی انسانی جانوں کے بچاؤ کے لیے روڈ سیفٹی اصولوں کو اپنائیں اور ٹریفک قوانین کی پابندی وقت کی عین ضرورت ہے۔ جنرل سیکرٹری پریس کلب شیخوپورہ رانا محمد عثمان نے اس موقع پر کہا کہ روڈ سیفٹی ایک اجتماعی مسئلہ ہے اور اس کے شعور کو اجاگر کرنے کے لیے معاشرے کے تمام طبقات کو مل کر کام کرنا ہوگا۔ روڈ سیفٹی کے اصولوں کی آگاہی کے لیے میڈیا ایک انتہائی اہم ذریعہ ہے اور میڈیا نے ہمیشہ اپنا کردار احسن طریقے سے نبھانے کی کوشش کی ہے۔ صدر پریس کلب شیخوپورہ نے کہا کہ تمام صحافی برادری موٹر وے پولیس کے ساتھ مل کر روڈ سیفٹی کے اس مقدس مشن کو مستقل طور پر جاری رکھے گی۔ سیمینار میں موٹر وے پولیس کی روڈ سیفٹی ٹیم کی طرف سے روڈ سیفٹی کے اہم موضوعات پر مختلف ویڈیوز بھی دکھائی گئیں۔ سیمینار میں موٹر سائیکل چلاتے ہوئے ہیلمٹ کے استعمال، بیک ویو مررز کے استعمال، گاڑی چلاتے ہوئے سیٹ بیلٹ باندھنے، بلائنڈ اسپاٹ، دوران ڈرائیونگ نیند کے آنے، ڈرائیورز کی توجہ ہٹانے والے عوامل اور دوسرے اہم موضوعات پر جامع روشنی ڈالی گئی۔ تقریب کے اختتام پر موٹر وے پولیس ٹریننگ کالج کی طرف سے صدر اور سیکرٹری پریس کلب کو یادگاری شیلڈز بھی پیش کی گئیں۔ سٹی رپورٹر اللہ داد خان جویا منڈی مدرسہ بہاول نگر بہاولی چوک کے پاس سلنڈر پھٹنے سے بہت بھاری مالی نقصان ہوا ہے اور جانی نہیں ہوا۔ تفصیلات کے مطابق ضلع بہاول نگر کے اڈا بہاولی کے پاس عظمت بس سٹینڈ کے ساتھ لطیف چائے والے کی دکان میں گیس سلنڈر پھٹ گیا۔
سلنڈر کے پھٹنے کی وجہ سے بھاری نقصان ہوا اور اس دکان کے پاس 2 کھڑے رکشے اور 4 موٹر سائیکل بھی جل کر راکھ ہو گئے اور اس ہوٹل کے پاس COD تھی جس کے شیشے وغیرہ ٹوٹ گئے اور کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ جو مالی نقصان ہوا ہے اس کا تخمینہ نہیں لگایا جا سکا ابھی تک۔ اسلام آباد تھانہ گولڑا کی حدود میں مسلح افراد کا لڑکی اور لڑکے پر تشدد۔ واقعے کا مقدمہ تھانہ گولڑا میں درج کر دیا گیا۔ مقدمہ اسلام آباد پولیس کے سب انسپکٹر کی مدعیت میں درج کیا گیا۔ لڑکی اور لڑکے پر تشدد کی ویڈیو سوشل میڈیا پر دیکھی گئی۔ 5 سے 6 افراد لڑکی اور لڑکے کو اسلحے کے زور پر حبس بے جا میں رکھا گیا۔ ملزمان لڑکی کو برہنہ کر کے دھمکیاں دے رہے ہیں۔ ملزمان لڑکی اور لڑکے پر تشدد بھی کر رہے ہیں۔ FIR۔ یہ واقعہ E11-2 میں واقع اپارٹمنٹس میں پیش آیا۔